بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دل بے خیریت ہوں گے۔ دوستوں میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں، یہ میرا بھائی آج کی ویڈیو میں آج آپ کو 10 گبن بکریاں دکھا رہا ہوں جو میرا بھائی پیور راجن پوری گلابی میں ہوتی ہیں۔ میرا بھائی آج جو ریٹ دینے والا ہوں نا میرا بھائی آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ زیادہ لاٹ میں نہیں دکھا رہا، صرف 10 جانور دکھا رہا ہوں۔ جو بھائی بھی دوست گوڈ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، نیا بندہ ہے، وہ میرا بھائی 10 جانور ابھی سے خریداری کی ہے میرا بھائی، جب یہ 5 سے 4 مہینے بعد جب یہ بچے دیں گے میرا بھائی آپ کے 30 جانور بن جائیں گے۔ بکریاں بکرے پالا میرا بھائی نبیوں کی سنت ہے، آپ بھی گھر میں بکریاں پالیں تو انشاءاللہ بڑا فائدہ دیں گے۔ ابھی میرا بھی فرنٹ کیمرہ اس لیے ویڈیو بناتا ہے کیونکہ ہمارے جو سبسکرائبر ہوتے ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں خلیل بھی آپ ویڈیو میں آ کے جو نا لازمی آیا کریں، تاکہ جو بندہ ویڈیوز بنا رہا ہے وہ یہ یا کوئی اور ہے۔ باقی میرا بھی بھائی کیمرہ سے ویڈیو دکھاتے ہیں، ان کا ریٹ بھی ہوگا اور ان کی پوری معلومات وغیرہ آپ کو دیں گے۔ اور میری آپ صرف ایک ہی گزارش ہے، ایک لائک کر دینا ہے اور کامنٹ میں یہ ضرور بتانا آپ کون سے شہر سے ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں۔ جب آپ اپنے شہر کا نام بتاتے ہیں بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ تو باقی ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا، ساری میرا بھی چلا پلا کے دکھائیں گے اور پوری معلومات وغیرہ آپ کو دیں گے، صرف ایک لائک کر دینا ہے۔ ابھی آپ کو بھائی کیمرہ سے جانور دکھاتے ہیں۔ اور یہ ماشاءاللہ سے میرا بھائی یہ 10 بکریاں دکھا رہا ہوں نا میرا بھائی، کوئی جو نا 1 مہینے کی گبن ہے اور کچھ جو نا 2 مہینے کی گبن ہے میرا بھائی۔ یہ ابھی جو نا فرسٹ ٹائم ہے، یہ نہیں کوئی 6 دانت یا 4 دانت بکریاں نہیں ہیں میرا بھائی، ساری کی ساری میرا دوندی ہیں اور ایک دو میرا بھائی 4 دانت ہے۔ زبردست میرا بھائی ریوڑ ہے، آپ کو دور سے بھی دکھا رہا ہوں، اس کے بعد آپ کو قریب سے بھی دکھاؤں گا میرا بھائی۔ زبردست لاٹ ہے میرا بھائی، آج میں نے کہا اپنے سبسکرائبر کو آج آپ کو پیور راجن پوری گلابی میں جانور دکھاتے ہیں۔ اور میرا بھی اگر ابھی سے یہ 10 بکریاں خریدیے نا میرا بھی، پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا 6 مہینے کے بعد آپ کے 30 جانور بن جائیں گے۔ اور یہ میرا بھائی یہ بھی سال میں 2 بار بچے دیتی ہیں۔ اور ہمارا جو سبسکرائبر نا وہ ہم سے پوچھتے ہیں خلیل بھی آپ جو نا ان کی ویکسینیشن بھی کرائیے میرا بھی، سارے جانوروں کی ویکسین بھی ہم نے کروائی ہے۔ یہ تھوڑی لات اس لیے کر کے میرا بھی دکھا رہا ہوں کیونکہ جو ہمارے سبسکرائبر اتنا وہ کہہ رہتے ہیں نا خلیل بھی آپ کو تھوڑی سی لات دکھا رہے تاکہ خریدنے میں بھی آسانی ہو۔ اگر آپ نے میرا بھی یہ کارگو کروانا چاہتے ہیں تو کارگو بھی ہماری آل پاکستان میں سروس اویلیبل ہے۔ اگر آپ نے ہمارے فارم پہ اوپر آنا چاہتے ہیں تو میرا بھائی میں ریکویسٹ کرتا ہوں، جو رابطہ نمبر ہمارا اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے میرا بھائی، آپ صرف ان نمبروں پہ رابطہ کرنا ہے، کسی اور نمبر پہ رابطہ کریں گے میرا بھائی ہماری کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ یہ 10 بکریوں کا زبردست ریوڑ ہے میرا بھائی اور ان کا جو ریٹ آپ کو دن والا دل خوش ہو جائے گا۔ اور جو بھائی بھی دوست لینا چاہتے ہیں نا میرا بھائی، جو جلدی رابطہ کرے گا یہ جانور میرا بھائی اسی کو دیں گے، کیونکہ میرا بھائی ہم تھوڑا سا ریٹ دیتے ہیں، تھوڑی سی ویڈیو بناتے ہیں، جلدی جانور سیل ہو جاتے ہیں جو بھی پہلو کانٹیکٹ کرے گا میرا بھائی۔ زبردست میرا بھائی ان کے چہرے بھی آپ کو دکھا رہا ہوں، اس کے بعد سارے جانور میرا بھائی آپ کو چلا پلا کے دکھائیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں میرا بھائی، ساری اوریجنل گلابی بریڈ ہے میرا بھائی، 10 بکریاں ہیں، یہ چیک کر سکتے ہیں۔ اور میرا بھی ان کی ویکسینیشن بھی ہوئی ہوئی، آپ کو ویکسین بھی کروانے کی ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ ابھی میرا بھی سردی ہے نا، یہ گرمیوں میں جا کے بچے دیں گے میرا بھائی۔ ان کی تھیلی وغیرہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ بائک سائڈ سے بھی آپ کو دکھا رہا ہوں میرا بھائی، یہ دیکھ لیں ساری جو ہے نا گارنٹی کے ساتھ کرا شدہ ہیں، یہ دیکھ لیں میرا بھائی اس کا ساری آپ کو دکھاتے ہیں۔ اگر میرا بھائی ساری لاٹ لیں گے وہ جو ہے نا آپ کو، اگر میرا بھی آپ ساری لاٹ لینا چاہتے ہیں وہ آپ کو مناسب ملے گی، اگر مرضی سے چن کے لینا چاہیں گے میرا بھی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، ریٹ ایک ہوگا، 1 روپے بھی کم نہیں ہوگا میرا بھائی۔ اور یہ میرا بھائی جو لاٹ کی فائنل اور فکس پرائس آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں میرا بھائی، یہ میرا بھائی پوری لاٹ کا جو ریٹ ہے نا آپ کو 2,80,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے، آپ کو 28,000 کے حساب سے ایک بکری دے رہا ہوں، پیور راجن پوری گلابی بکری ہے میرا بھائی، 2 سے 4 دانت بکری ہیں میرا بھائی، 6 دانت نہیں ہیں اور ساری میرا بھائی پہلے سوئے کی بکریاں، زبردست سیٹ ہے میرا بھائی۔ ابھی آپ کو ساری جو ہے نا چلا پلا کے بھی دکھا دیتے ہیں، مئو چھوڑے نا سہ رہا ہوں، یہ دیکھ لیں میرا بھائی زبردست، حج چھوڑے ابھی یہ میرا بھائی اس وقت پکڑا ہوا تھا، ابھی یہ میرا بھائی سارے جانور آپ کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں میرا بھائی۔ جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں جو جلدی رابطہ کرے گا یہ میرا بھائی اسی کو دیں گے۔ اور یہ تو میرا بھائی آج آپ کو یہ راجن پوری گلابی بکریاں دکھا رہا ہوں میرا بھائی، اگر اس طرح کی اور بھی لینی ہے تو وہ بھی مل جائیں گی۔ اگر آپ نے دوسری نسل کے لینا چاہتے ہیں میرا بھائی، آپ خلیل گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان کا وزٹ کریں میرا بھائی، آپ کو ہزاروں کی تعداد میں جانور ملیں گے اور ہر کوالٹی کا اور ریٹ میں میرا بھائی بہت سستا ملے گا۔ اگر آپ یہ میرا بھائی 28,000 روپے کی بکری لیے نا میرا بھائی، ابھی میرا بھائی یہ جب یہ تیار کر کے بھی آپ اگر ان کو بیچنا چاہتے ہو نا، مطلب 2-4 مہینے خدمت کر کے میرا بھائی یہی بکری آپ 50,000-60,000 روپے کی سیل کرو گے میرا بھائی، آپ کو باہر ملک جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ گھر بیٹھے میرا بھائی لاکھ روپے کما سکتے ہیں۔ تو زبردست ریوڑ ہے، اگر آپ نے اس طرح کی چھوٹی بکریاں لینی ہیں، لیکن میرا بھائی اگر اس طرح کی میرا بھی آپ چھوٹی بکری لیتے ہیں نا وہ 5-6 مہینے والی، اس کو جو ہے نا آپ کو 7-8 مہینے تیار کرنا پڑے گا۔ یہ تو میرا بھی ساری 14 مہینے کی اور دوندی بکریاں ہیں اور ہائٹ میں میرا بھائی اوکے ہیں اور صحت مند ہے، کوئی اس میں کمزور نہیں ہے، ساری میرا بھائی
अच्छी क्वालिटी की ज़बरदस्त हैं। जो भाई भी दोस्त लेना चाहता है मेरा भाई, जो आज की डेट में जल्दी से रब्ता करेगा, ये मेरा भाई जानवर उसी को देंगे। सारी एक बार फिर भी चला के मेरा भाई दिखा सकते हैं, थकल है छोड़, एक बार फिर भी चला के दिखाते हैं मेरा भाई, ठीक हो गया इरियावण है मौत ये तो ज़बरदस्त मेरा भाई रेवड़ा। आज मैंने कहा थोड़ी सी लाट दिखाते हैं, और ये मेरा भाई ये जो जानवर मैंने निकाले हो ना, ये 100 की लाट में से निकाले मेरा भाई। मैंने कहा आप दोस्तों को ये क्रॉस हुई सारी बकरियां देते हैं, और मेरा भाई जो एक पठ का जिंदा वेट है ना, कम से कम 45 से 50 किलो इनका जिंदा वेट भी है। आप इस समय गोशर के भाव में ले रहे हैं, ठीक है मेरा भाई। तो बाकी आज के लिए इतनी वीडियो काफ़ी थी, तो बाकी वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। लाइक शेयर आप दोस्तों ज़रूर करना। इस तरह के और भी लेनी है या बच्चों वाली बकरियां, गबन बकरियां, मेरा भी आपको हर तरह का माल मिलेगा। चला छोड़िए रख दफा, एक बार फिर भी चला के दिखा देते मेरा भाई, हक्का ले जोड़ फौजी, ये देख सकते हैं मेरा भाई, अगर ये देख